बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं जेके व्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। नाज़रीन कराम, इस वक्त मैं मौजूद हूं हजीरा का ये डिग्री कॉलेज ग्राउंड है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये गैदरिंग आपको नज़र आ रही होगी। बड़ी तादाद में यहाँ लोग मौजूद हैं। आज लोग इसलिए मौजूद हैं कि हजीरा आज़ाद कश्मीर की तवाना आवाज़, मारूफ सियासी समाजी शख्सियत, साबिक़ उम्मीदवार असम्बली सरदार काशान मसूद, जो आज सुबह अपने खालिक हकीकी से जा मिले थे, उनकी नमाज जनाजा के ये मनाजर हैं। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, बड़ी तादाद में यहाँ लोग शरीक हैं। नाज़रीन इकराम, अगर मैं बात करूँ सरदार काशान मसूद साहब की सियासी समाजी ज़िंदगी पे, तो वो एक उस आला शख्सियत के मालिक थे जिनको अगर सियासी हवाले से देखा जाए तो एक रवादार सियासत उन्होंने की। अपनी ज़िंदगी में सियासत को एक रवादारी का नाम दिया। अपने मुखालिफ को भी अगर उन्होंने सियासी तौर पे अगर गुफ्तगू की तो सियासी अखलाकियात को मद्दे नज़र रखते हुए जमहूरी अंदाज में बात की। अगर बात की जाए उनके समाजी कामों की, तो कोई वक्त ऐसा नहीं था जब वो अपने आप को समाजी कामों के लिए वक्फ न किया करते थे। अगर बात की जाए उनकी इस हजीरा शहर के अंदर गरीब परवरी की, लोगों के साथ खड़ा होने की, तो रात के अगर 2 बजे भी हूँ, कोई गरीब शख्स अगर उनका घर का दरवाज़ा खटखटाता तो वो उसके साथ खड़े होते, चाहे वो थाना हो, चाहे वो कचहरी हो, किसी भी जगह पे हो, सरदार काशान मसूद आगे आगे होते। अगर बात की जाए मेहमान नवाजी की, तो कोई शख्स भी अगर उनके घर आ जाता, चाय का टाइम होता, चाय का पूछते, खाने का वक्त होता, खाने के लिए पूछते। कोई गरीब उनके घर से खाली पेट न जाता। आज वो तवाना आवाज़ खामोश हो गई और अल्लाह के हाँ पेश हो गए। आज उनके नमाज जनाजा के अंदर हज़ारों लोग शरीक हैं, सियासी हूँ, समाजी हूँ, मजहबी हूँ, किसी भी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हूँ, वो आज उनके जनाजे में शरीक हैं। उनको खराज अकीदत पेश कर रहे हैं, उनकी ज़िंदगी को खराज अकीदत पेश कर रहे हैं, खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। उनसे जो सियासी रिश्ता कायम रखने वाले लोग हैं, उनसे जो सियासी समाजी रिश्ता कायम करने वाले लोग हैं, मैं उनसे भी बात करूंगा कि सरदार काशान मसूद की जो सियासी समाजी ज़िंदगी थी, उस ज़िंदगी के हवाले से वो क्या कहते हैं। चलते हैं उनके पास और बात करते हैं। नाज़रीन कराम, मेरे साथ सरदार काशान मसूद साहब के दरीना साथी जो हर वक्त उनके साथ रहते थे, मोहतरम AR सागर साहब, मैं बात करूंगा। क्या कहना चाहेंगे, आज अपने भाई को कैसे खराज तहसीन पेश करेंगे, जो भाई आज आपको छोड़ के जा रहे और हमेशा के लिए चला गया? सर, अल्फाज नहीं है, जुबान साथ नहीं देती कि उसे मरहूम लिखने को दिल नहीं करता। मेरा 33 साल का उसके साथ उठना बैठना, दिन रात, सफ़र में, अजर में, हर जगह पे हम साथ रहे, इकट्ठे रहे। तालीमी मैदान में, सहाफ़त में, फिर सियासत में एक दूसरे का चोली दामन का साथ रहा है। मैंने उसे हर जगह, हर मैदान में गरीब आदमी, किसी आदमी के लिए अपनी जान निछावर करते हुए देखा। ताकि 2018 में जब शदीद तरीन गुर्दों के अर्ज़े में मुब्तला हुए, वहाँ से लेकर यहाँ आज 7 जून 2023 तक उस बंदे ने, उनका गुर्दा एक ही गुर्दा था, वो भी 7% पे काम कर रहा था। और इसके लिए ट्रांसप्लांट डॉक्टरों ने कहा, पैसे जमा हुए, तो एक खातून ने जो है ना, उसकी बेटी की शादी थी। सारे मामलात के बावजूद दोस्तों ने उन्हें शदीद तरीन जो है ना वो कॉपी किया कि आप ना करें। छुप छुपा के वो सारे पैसे उन्होंने उसको दे दिए कि मेरे गुर्दे से ज़्यादा है, इसकी जो है वो डोली से ज़्यादा इम्पोर्टेंट नसीहत रखती है। यकीनन आज इस गम की घड़ी में एक ऐसा दरीना साथी जब चला जाता है तो बात करना मुश्किल हो जाती है, इसमें कोई शक नहीं। एक और साथी मेरे साथ मौजूद है, मैं बात करूंगा। वालेकुम सलाम। काशान मसूद साहब के साथ आपका भी ताल्लुक था, क्या कहना चाहेंगे उस शख्सी ज़िंदगी के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं काशान मसूद साहब की फैमिली, भाइयों और फिर खुसूस तहसील हजीरा और खित्ता हजीरा के सब लोगों से इज़हार ताज़ियत करता हूँ कि आज हजीरा सियासी एतबार से यतीम हो गया है। हजीरा के अंदर मजहबी एतबार से मौलाना मोहम्मद हयात खान साहब और मौलाना कमालुद्दीन आज़ाद साहब 2 बड़ी शख्सियात थी जो उठ गई, और सियासी एतबार से सरदार गुलाम सादत साहब और काशान मसूद साहब, ये 2 बड़ी शख्सियात थी। लेकिन काशान मसूद साहब एक हुर्रियत पसंद थे, एक मज़ामत कार थे
اور ایک نڈر بے باک، نہ بکنے والے نہ جھکنے والے، اور حق کے سامنے حق کا کھڑے دینے والے، حق کا پہرا دینے والے اور حق پہ ڈٹ جانے والی شخصیت ہے۔ یہ جو صلاحیت ان کو اللہ نے عطا کی تھی، اور گو کہ روایتی سیاست میں وہ مطلوبہ یعنی جو ان کی شاید خواہش تھی اس تک نہ پہنچ سکے، جو لیڈرشپ جو انہوں نے ثابت کر دی تھی کہ وہ حجیرے کی قیادت تھے اور حجیرے کا سہارا تھے، آج ہم یتیم ہو گئے۔ آپ کا تعلق بھی سردار کاشان مسعود صاحب کے ساتھ بہت عرصہ رہا، درینہ ساتھیوں میں سے آپ کا ان کے ساتھ رہا، کیا کہنا چاہیں گے سردار کاشان مسعود صاحب کی جو سیاسی زندگی تھی، جو سماجی زندگی تھی، اور پھر وہ شخصیت جو رات کے اگر 2 بجے بھی کوئی ان کے گھر آ جاتا تو وہ شخص کھڑا ہو جاتا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے لطیف صاحب آپ نے خود فرمایا، ان کی خدمات انگنت ہیں اس اجیرہ کے لیے، سب ڈویژن اجیرہ کے لیے، ہمارے سرکا کے لیے۔ وہ رات کو اگر آپ نے خود کہا کہ 2 بجے کو اٹھاتا تھا تو وہ کھڑے ہو جاتے تھے۔ انہوں نے انسانیت کی خدمت کی ہے، تو میں محسوس کر رہا ہوں کہ اسی انسانیت کی خدمت کے بلبوتے پہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو بھی وہ سوگوارانہ میں سے سمجھتا ہوں، اس لیے کہ کاشان صاحب کے ساتھ ایک طویل سفر گزارا، اور ایک بہترین سیاسی کارکن آج ہم سے، ایک بہترین سیاسی رہنما ہم سے جدا ہو رہا ہے۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ اجیرہ کو اس کا ازالہ کافی عرصے تک محسوس ہوتا رہے گا، کمی محسوس ہوتی رہے گی۔ ناظرین کرام، میرے ساتھ سردار کاشان مسعود صاحب کے نماز جنازہ میں شریک حضرت علامہ مولانا غلام مصطفیٰ شاکر صاحب موجود ہیں، میں بات کروں گا ان سے۔ سر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ آج سردار کاشان مسعود صاحب جو حجیرہ کی ایک توانا آواز تھی، پھر اس مسجد کے ساتھ بھی منسلک تھے جس مسجد کے آپ امام ہیں، خطیب ہیں، کیا کہنا چاہیں گے ان کی زندگی کے حوالے سے؟ جی لطیف حیوان صاحب، سب سے پہلے تو آج میں ذاتی طور پر کاشان مسعود صاحب کی اچانک موت پر بہت دکھی اور افسردہ ہوں، لیکن اللہ رب العزت کا جو ضابطہ ہے کل نفس ذائقۃ الموت وہ پورا ہو کر رہتا ہے۔ کاشان مسعود صاحب کے بارے میں آپ جو سوال کیا، کاشان مسعود صاحب کی سیاسی، سماجی اور فلاحی بہت ساری خدمات ہیں، میں ان کا احاطہ نہیں کر سکتا، لیکن پھر بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کاشان مسعود صاحب ایک جود مسلسل کا نام تھا، ایک تحریک کا نام تھا، اور اس کے دامن میں ایک تاریخ بسی ہوئی تھی۔ کاشان مسعود صاحب نے تحریک آزادی کشمیر کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دی ہیں، اور بالخصوص ہمارے اس شہر میں بہت سارے ایسے غریب لوگ، فقیر مسکین لوگ تھے جن کے اوپر کاشان مسعود صاحب دست شفقت رکھا کرتے ہوئے تھے، اور جب کسی وقت بھی دن کے اجالے میں یا رات کے اندھیرے میں کسی کو کوئی تکلیف پہنچتی تھی، وہ کاشان مسعود صاحب کے اگر دروازے پر آ کر دستک دیتا تھا تو کاشان مسعود صاحب رات 2-3 بجے بھی اپنا در اس کے لیے کھول دیا کرتے تھے، اور جہاں بھی ضرورت پڑتی تھی کاشان مسعود صاحب اس کے ساتھ وہاں پہنچ جایا کرتے تھے۔ تو آج کاشان مسعود صاحب صرف تحصیل حجیرہ کا نقصان نہیں بلکہ میرے نزدیک اس ریاست کا نقصان ہے، اور وہ ان عظیم لوگوں میں شامل تھے جنہوں نے تحریک آزادی کشمیر کے لیے بچپن سے لے کر بہت ساری قربانیاں دی۔ آج ہمیں وہ داغ مفارقت دے کر رخصت ہو رہے ہیں۔ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ان کے لیے دعا گو ہوں، اللہ رب العزت ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ میں بات کروں گا۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ سر سردار کاشان مسعود صاحب آج ہم سے جدا ہو کے جا رہے ہیں، بڑا جنازہ ہے، بڑی تعداد میں لوگ یہاں موجود ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی سب سے پہلے میں سب شرکائے جنازہ کو سلام پیش کرتا ہوں، اور اس کے بعد سردار کاشان مسعود کے لیے یہ کہنا چاہوں گا کہ سردار کاشان مسعود پنچ کے عوامی حقوق کا اور ریاست کے عوامی حقوق کا ایک بہادر جرنیل تھا، اور ایک بہت بڑا مزاحمت کار تھا، اور بہت بڑا بہادر سپاہی تھا، اور میں جو ان کی کشمیر کی آزادی کے لیے، بالخصوص تحریک آزادی کشمیر کے لیے جو ان کی جدوجہد ہیں، ان کو سلام پیش کرتا ہوں، خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اور انجمن تاجران کے صدر محترم سردار الطاف صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، بات کروں گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کاشان صاحب کی آج رحلت، وہ شخصیت جو حجیرہ کی ایک بڑی توانا آواز تھی، آج ہم سے جدا ہو گئی، کیا کہنا چاہیں گے سیاسی والے سے، سماجی والے سے؟ ایک خلا جو حجیرہ کے اندر کیسے پر ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے لطیف صاحب میں آپ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ آج نہ صرف حجیرہ بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پورا کشمیر جو ہے نا وہ سوگ میں ہے،
اور ہر آنکھ جو ہے وہ اشکبار ہے۔ کاشان مسعود نہ صرف ایک سیاسی سماجی بلکہ اس وطن کے ساتھ محبت اور وطن کے رہنے والوں کے ساتھ محبت کرنے والا ایک اعلیٰ ترین انسان تھا۔ وہ انسان دوست تھا اور غریب پرور تھا، بڑا کھلا دسترخوان تھا اس کا اور بڑا مہمان نواز تھا۔ یعنی پنچھیوں کی روایت اگر کسی نے قائم رکھی تو وہ کاشان مسعود نے قائم رکھی کہ کاشان مسعود اتنا بڑا مہمان نواز آدمی تھا۔ اور پھر جو ہے نا ہر غریب کی آواز تھا، اس خطے کی آواز تھا، میرے شہر کی آواز تھا۔ جہاں بھی کسی کو کوئی تکلیف، جہاں بھی کوئی مسئلہ بنتا تو کاشان مسعود کو سب سے پہلے ہم نے پایا۔ اگر اس علاقے کے اندر کوئی ایکسیڈنٹ ہوا، کوئی مکان گرا، کوئی جو بھی مسئلہ بنا کسی کا، تو ہم نے کاشان مسعود کو ایک مجاہد کی حیثیت سے وہاں ہم نے پایا۔ یہ خلاص صدیوں جو ہے نا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ دوبارہ اس طرح نہیں ہو سکتا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کاشان مسعود کو اللہ تعالیٰ وہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، لواء یقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس نعمت کا بدلہ بھی ہمیں عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔